जलसे के बारे में उनसे बात कर सकें। हमारा ये जलसा कल इंशाल्लाह 14 सितंबर 2023 को हकनामात हमने कर लिया और अपनी आवाम में हमने आवाम में अपना पैगाम भी दे दिया हुआ है और इंशाल्लाह हम उम्मीद रख रहे हैं कि हर इलाके से, इस डिवीज़न के हर कोने से लोग आएंगे, इंशाल्लाह इस जलसे में शिरकत करेंगे। और ये डी खान की तारीख़ का एक अजीम शान जलसा होगा, इंशाल्लाह यादगार जलसा होगा। और हम इस जलसे में इंशाल्लाह ये भी हम साबित करेंगे कि साउथ में जो KPK का साउथ डिवीज़न है, इसमें PTI पार्लियामेंटेरियन की जो हैसियत है, जो उनका मकाम है, उसमें इंशाल्लाह ये पूरे पाकिस्तान को पता चलेगा कि यहाँ पे उनकी कितनी पजीराई हुई है। तो ये इंतज़ामात हमने जलसे के कर लिया। हमारे कायदीन कल इंशाल्लाह आएंगे और इस जलसे से मुतालिक बातचीत होगी। और ज़ाहिर है हमारा जो प्रोग्राम है वो ये है कि हम इन कायदीन को जिनमें परवेज़ खटक साहब हैं, महमूद खान साहब हैं, ये साबिक़ वज़राए आला हैं और इन्होंने इस सूबे की खिदमत की है। पिछले 8 साल, 8.5 साल तक हुकूमत रही है और मेरे ख़्याल में जितने काम इनके अदवार में हुए, इन 2 वज़राए आला के अदवार में हुए हैं, इतना पहले कभी भी नहीं हुए थे। और हम यही उम्मीद करते हैं कि इस जलसे में वो आके लोगों की मोहब्बत देखेंगे और हमारा पैगाम भी उन तक ये होगा कि साउथ हमेशा नज़रअंदाज रहा है। तो हम ये चाहेंगे कि हम अपने जिस इलाके की महरूमी है उनको हम उजागर करें, उनको बताएं और इंशाल्लाह जब नेक्स्ट गवर्नमेंट आती है तो उसमें जो बड़े बड़े मसाइल जो हमारे दरपेश हैं इस साउथ को, उनका हल हो और उनका तदारक हो। और जो बड़े प्रोजेक्ट्स हैं जैसे चश्मा राइट बैंक अपर लिफ्ट कैनाल है, ये बरसों से एक यानी ऐसा एक प्रोजेक्ट है जिसके ऊपर काम नहीं हो पा रहा। तो इसके ऊपर भी हम उनसे वो कहेंगे, जबकि हमारे जो PTI की जो गवर्नमेंट लास्ट जो गवर्नमेंट अपना महमूद खान साहब की थी, उसमें उन्होंने इसके ऊपर बड़ा काम भी किया। और जो लास्ट बजट था, जो हमारी गवर्नमेंट जब हमारी हटाई गई और तो उसमें जो वफाकी बजट में हमने 10 अरब रुपए रखने का प्रोग्राम भी बनाया था अपर लिफ्ट कैनाल के हवाले से। तो वो एक ऐसी चीज़ है जिसका जहाँ से धागा टूटा था तो हम इंशाल्लाह बनाएंगे और इस प्रोजेक्ट को हम ही पूरा करेंगे। तो हमारे कायदीन आके यहाँ पे लोगों से मुखातिब होंगे, अपनी पार्टी का जो प्रोग्राम है वो भी हम बताएंगे। और हमारी पार्टी का जो प्रोग्राम है वो अमन, तरक्की और खुशहाली, हमारा पूरा जो मैनिफेस्टो है, पूरा जो मंशूर है वो इसके गिर्द घूमता है कि KPK में अमन हो, KPK में तरक्की का एक सफ़र शुरू हो, इंडस्ट्रियलाइजेशन हो, एग्रीकल्चर जो है नेगलेक्टेड था अभी तक, उसके ऊपर काम हो और यहाँ लोगों में खुशहाली हो। और जब यहाँ पे खुशहाली होगी KPK में तो पूरे पाकिस्तान में इंशाल्लाह खुशहाली होगी। तो ये हमारे इस जो जलसा है कल का, उसमें ये हमारा में शमूलियत में तो अब कौन रह गया हुआ है। इसमें DA खान में तो जितनी लीडरशिप है वो शामिल हो चुकी है PTI में। इरशाम खान साहब आपके साथ बैठे हुए हैं, आगाज़ खान साहब ने शिरकत कर ली है, खालिद सलीम खान अपने एक मकाम रखते हैं, और जनाब हमारे कुंडी साहबान जो टांग को रिप्रेजेंट करते हैं, इरफान खान बैठे हैं, टांग को रिप्रेजेंट करते हैं, DA खान को रिप्रेजेंट करते हैं, सब हमारे दोस्त। तो टांग और DA खान की भरपूर नुमाइंदगी इसमें मौजूद है। और कयूम इस्लाम साहब हैं, वो हमारे साथ हैं। में एक इनफरादी अमल हो सकता है, किसी की शरारत हो सकती है और शरारत करने वाले को मेरे ख्याल में उसका जवाब भी मिल गया है कि आवाम में उसकी उसकी मजम्मत की है। और मैंने देखा मीडिया में ऐसे एकदम से ये नहीं हो सकता कि आप दुश्मनी पूरी करेंगे, आप मैं वो अल्फाज नहीं इस्तेमाल करना चाहते हो, इस किस्म की मतलब घटिया हरकत की है जिसने भी किया तो मामूली से इक्का दुक्का। इसलिए अमीन को आप ढूंढते तो फिर उससे रब्ता कर लेंगे हम। आपसे तो बात कह रहे हैं कि PTI माशाल्लाह इमाम हुसैन साहब हैं, तशाम जबरदस्त साहब, राना साहब, तो क्या ये जो जलसा मुनक्किद किया जा रहा है, के उम्मीदवार हैं, 2 MLA हैं, तो ये जलसा बैसाखी ग्राउंड या रतक स्टेडियम में बेहतर नहीं था कि 2 कनाल की जगह पे जलसा हो? ये जलसे या जलसी इसको हम कहेंगे? मेरे ख्याल में बहुत बड़े बड़े जलसे पहले भी यहाँ पे मुनक्किद हो चुके हैं। जमात इस्लामी का, पीपल पार्टी का, बिलावल भुट्टो भी यहाँ पे आ चुके हैं। और ये ग्राउंड कोई ये 2 कनाल का तो नहीं है मेरे ख्याल में, आप ज़रा सी वो कसर नफसी से काम ले रहे हैं। बड़ा ग्राउंड है, उसमें मेरे ख्याल में 12-14 हज़ार लोग
آ سکتے ہیں. اور ہمارا یہ پروگرام ہے کہ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ لوگ اس میں اتنے ہوں گے کہ باہر بھی آپ دیکھیں گے لوگ ہوں گے اور اندر بھی لوگ ہوں گے. ایسا ہوتا ہے کہ میرا خیال میں جب الیکشن ہو جاتے ہیں اس کے رزلٹ آ جاتے ہیں تو پارٹی کی پوزیشن واضح ہو جاتی ہے. تو جو اکثریتی پارٹی ہوتی ہے وہ حکومت بنانے کی پوزیشن میں ہوتی ہے اور ظاہر ہے پھر اگر اکثریت تھن سی ہے تھوڑی ہے تو اس کے بعد ظاہر اس کو لامحالہ اپنے ساتھ میں ملانی پڑتی ہیں جو دوسرے گروپس ہوتے ہیں جو دوسری پارٹیز ہوتی ہیں تو وہ ملا کے ایک حکومت بنانی ہوتی ہے. اور ہم یہ امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ جیسے ان وزرائے اعلیٰ نے کام کیے ہیں لوگوں کی بھی پذیرائی ہے لوگوں کی محبت بھی ہے اور کام کر کے دکھائے ہیں صرف باتیں نہیں ہوئی ہیں. آپ اگر دیکھیں گے ان کے پورے ادوار میں جو پولیس ریفارمز ہیں جو اکنامک ریفارمز ہیں جو ایگریکلچر ریفارمز ہیں جو سارے کام کیے ہیں تو بذات خود وہ بول رہے ہیں. تو لوگ انشاءاللہ اس پارٹی کو ایک اکثریتی پارٹی بنائیں گے اور پہلے تو ہم یہ انشاءاللہ یہ توقع بھی ہے اور ہم امید کرتے ہیں اور ہمارا قوی طور پہ یقین بھی ہے کہ انشاءاللہ ہم 2/3 اکثریت سے ہم آئیں گے جنرل الیکشن میں اور ہمیں کسی کی ضرورت نہیں پڑے گی کسی دوسری پارٹی کے. لیکن بہرحال اس وقت کی بات ہے الیکشن بالکل ہونے چاہیے 90 دن کے اندر جو قانون کی ایک آئین کی ایک روح کے حساب سے ہونے چاہیے. لیکن کچھ مجبوریاں جیسے ابھی ڈی لمیٹیشن والی ہیں ڈی لمیٹیشن کی وجہ سے ہو سکتا ہے 1-1.5 مہینہ 2 مہینہ لیٹ ہو جائیں. تو بہرحال ابھی تک کا جو نظر آ رہا ہے وہ یہ آ رہا ہے کہ جلدی خیال میں کل کا جلسہ اس کا جواب دے دے گا آپ کو. میں اگر بولوں گا تو اٹ ول بی ٹو ارلی. لوگوں کے جو نظریات کی بات آپ کرتے ہیں بڑی پارٹیز کی آپ بات کرتے ہیں ان کے نظریات کہاں پہ ہیں وہ نظریات کا کہاں تک تقدس کو برقرار رکھتے ہیں. ایسا نہیں ہوتا. ہم اس وقت جو پروگرام کے ساتھ ہیں وہ یہ ہے کہ ہم نے لوگوں کے لیے کام کرنا ہے لوگوں کی خدمت کرنی ہے ہم نے کام کرنا ہے. ہمارا جو نظریہ ہے وہ صرف یہ ہے کہ ہم کام کریں. ہمارے لیڈران کا کھٹک صاحب کا محمود خان صاحب کا یہی نظریہ ہے کہ ہم کام کریں اور لوگوں میں پروو کریں کہ ہم کام کریں. خان کل بھی ہمارے ساتھ سارا دن تھے. آج وہ چونکہ لوگوں کو موبلائز کر رہے ہیں اپنے حلقے میں موجود ہیں تو انہوں نے آج اس پریس کانفرنس میں آنے کی مدد کی ہے تو اس وجہ سے وہ ویڈیو کو اگر آپ دوبارہ دیکھیں تو ایسا تو میں نے نہیں کہا تھا. میں نے سیاست چھوڑنے کی کوئی بات نہیں کی تھی. سیاست ہم کریں گے اور لوگوں کی خدمت. ہم انشاءاللہ ایک محتاط اندازے سے ہم 14-15 ہزار لوگ ایکسپیکٹ کریں گے. کوئی سوالوں کے جواب میرے بھائی سے بھی پوچھیے. احتشام خان ہمارے سینئر صاحب میں ایسے کوئی حرکت نہیں ہوئی. ایک آدھی حرکت اگر ہوئی ہے تو وہ میرے خیال میں ٹانک روڈ پہ کوئی ظفر آباد کے آس پاس ہوئی ہے وہ بورڈ کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں. باقی سائن بورڈ وغیرہ بھی لگے ہوئے ہیں فلیگ بھی لگے ہوئے ہیں اور کوئی ان کو نہیں چھیڑ رہا. ٹی اے خان کے لوگوں کی ہمیشہ یہ اخلاقیات رہی ہیں کہ انہوں نے ہمیشہ مہمانوں کا استقبال کیا اور پریویس آپ ریکارڈ دیکھ لیں. یہاں پہ بلدیات میں میرے خیال میں تحریک لبیک نے ایونٹس کیے ہیں. بلاول صاحب آئے تھے انہوں نے جلسے کیے. یا ابھی ریسنٹلی جو دیکھ لیں سراج الحق صاحب آئے ہیں ان کا وینیو بھی سیم حق نواز پارک رہا ہے. فار ایگزامپل ہم پہ کوئی نہ کوئی میڈیا میں یہ تنقید کر رہے ہیں کہ آپ نے حق نواز پارک کا چناؤ کیوں کیا. ہم نے اس وجہ سے نہیں کیا کہ وہ جگہ چھوٹی ہے. ہم نے اس وجہ سے کیا کہ وہ سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے بڑا سیف ہے. ابھی الیکشن کا چونکہ کوئی موسم نہیں ہے. جب الیکشن آئے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ ڈی خان اسٹیڈیم میں بھی ہم جلسہ کر کے دکھائیں گے. بیساکھی گراؤنڈ میں بھی کر کے دکھائیں گے. بغیر موسم کے عوام میں کوئی نہیں آ سکتا. 1.5 سال پی ڈی ایم کی حکومت نے گزارے ہیں وہ لوگوں کو فیس نہیں کر سکتے. ہم میدان میں آئے ہوئے ہیں. نوشہرہ میں ہم نے جلسہ کیا کامیاب جلسے آپ سب لوگوں نے دیکھا ہوگا. اس کے بعد ہم کاغان گئے ہیں کھٹک صاحب منصیرہ گئے ہیں. ہم چونکہ اس جلسے کی تیاری میں تھے. ہمارا انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ڈی خان کے بعد سوات کا پروگرام ہے. تو پورے صوبے میں ہم عوام میں جا رہے ہیں عوام کو فیس کر رہے ہیں. میرے خیال میں یہ بات پیچھے رکھنی چاہیے کہ نواز پارک میں کیوں ہو رہا ہے. کوئی اور بھی جماعت آ جائے ہم ان کو چیلنج کرتے ہیں اور آپ کے پاس پریویس ریکارڈز ہوں گے. یہاں پہ پیپل پارٹی کے ایونٹ ہوئے جماعت اسلامی کے تحریک لبیک کے ان کی کتنی گیدرنگ تھی وہ ڈیٹا آپ لے لیں. اگر ہماری گیدرنگ ان سے ڈبل نہ ہوئی تو آپ کہہ دیں کہ آپ کی کشتی خلاف ہے.